وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. اسلامی سماج کے آداب کے اس پروگرام میں ناظرین سماج انسانوں کی بڑی اکائی کا نام ہے. سماج میں مسلم غیر مسلم، پڑوسی غیر پڑوسی، رشتہ دار غیر رشتہ دار، چھوٹا بڑا، باپ ماں بھائی برادر اور غیر متعلق لوگ، ان سب کو ملا کر سماج بنتا ہے. اور جب ہم اتنے سارے لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں تو ظاہر ہے کہ اتنے سارے لوگ ایک جگہ رہیں گے تو سارے لوگوں کا دماغ، سوچ، پسند ناپسند ایک نہیں ہوتی. اور جب پسند ناپسند بدل جاتی ہے، خیالات و نظریات بدل جاتے ہیں، دلچسپیاں بدل جاتی ہیں، تو لوگوں کے درمیان جو کردار نکل کر آتا ہے وہ بھی الگ الگ ہوتا ہے. ایسے میں ہم کس انداز سے ان کے ساتھ زندگی گزاریں؟ تو زندگی گزارنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم ساری دنیا سے بے خبر ہو کے اپنی دنیا میں مست رہ کر زندگی گزاریں، اور ایک طریقہ یہ ہے کہ دوسرے لوگوں کو ساتھ لے کر چلیں اور ان کی خوشی میں اپنی خوشی ڈھونڈیں اور ان کے رنج کو اپنا رنج مانیں. یہ دو زندگیاں ہیں. ان دو زندگیوں میں ظاہر ہے کہ دو طرح کے نظریات و خیالات ہیں، اور آدمی کی زندگی میں تھوڑا بہت فرق نظریے کی بنا پر ضرور آتا ہے. یہاں پر گھر کے لوگوں کے مقابلے میں گھر سے باہر سے آنے والا شخص، جس کو ہم مہمان بولتے ہیں، ضیف بولتے ہیں، اس کا تذکرہ کیا گیا. تو حضرت شریح خزائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں سماج کے تین طبقات کے احکام اور آداب ذکر کیے گئے. ناظرین امام قزوینی اپنی کتاب ابن ماجہ میں حضرت شریح خزائی کی ایک روایت نقل کرتے ہیں. اس روایت میں تین باتوں کا حکم دیا گیا ہے. ایک، اپنے پڑوسی کے ساتھ بہتر سلوک. دوسرا، مہمان کے ساتھ بہتر سلوک. اور تیسرا حکم عام ہے، آپ اپنی زبان پر کنٹرول رکھیں. اگر آپ کوئی اچھی بات کہہ سکتے ہیں جس سے کسی آدمی کا بھلا ہو، اس کی طبیعت کو مسرت و شادمانی حاصل ہو، تو آپ کہیے. لیکن آپ کے کہنے سے کوئی کام بگڑ رہا ہے، کسی آدمی کی حیثیت متاثر ہو رہی ہے، اس کو دکھ اور تکلیف ہو رہی ہے، تو آپ کے لیے بہتر ہے کہ زبان نہ کھولیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیحسن الی جاری. دو علامتیں ذکر فرمائیں، ایمان اور
ایمان باللہ اور آخرت پر ایمان، یہ دو لفظ بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ اللہ پر آپ کا یقین ہے، آپ اس کو مانتے ہیں، آپ ایمان والے ہیں، تو آپ یہ بھی یقین کریں کہ اللہ رب العزت ایک ذرہ برابر کوئی نیکی کرتا ہے تو اس کا بہتر بدلہ عطا فرماتا ہے، اور یہ بھی یقین کریں کہ اللہ رب العزت آپ کو جو کچھ عطا فرماتا ہے اس کا بدلہ کبھی دنیا میں دیتا ہے اور کبھی آخرت میں دیتا ہے۔ آخرت میں جو کچھ بھی بدلہ ملتا ہے ہمیں، ظاہر ہے وہ خاص اہمیت کا ہوتا ہے، وہ بدلہ ثواب کی صورت میں ہو یا اللہ رب العزت کے دیے ہوئے درجے کی صورت میں ہو، گناہوں سے بخشش کی صورت میں ہو یا جنت میں داخل کرنے کی صورت میں ہو، بہرحال آخرت میں ہمیں ان چیزوں کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ دنیا میں ہمیں مال مل جائے، پیسہ مل جائے، زمین مل جائے، جائیداد مل جائے، ان چیزوں سے ہمیں فائدہ ہوتا ہے، لیکن آخرت میں آپ کو زمین دے دی جائے، کوئی فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں۔ سونا چاندی دے دیا جائے، کوئی فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تمہارا ایمان اللہ پر ہے اور اس بات کو تم جانتے ہو کہ اللہ رب العزت نیکیوں کو پسند کرتا ہے، اور تمہارا ایمان اس بات پر ہے کہ ایک دن یہ دنیا فنا ہو جائے گی اور سب کو قیامت کے دن اللہ رب العزت کے دربار میں حاضر ہوگا اور ایک ایک نیکی کا بدلہ اللہ رب العزت دے گا، تو تمہیں چاہیے کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، اور اگر تمہارا ایمان نہیں ہے اور تم آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے، تمہاری مرضی ہے، جو چاہو کرو، پھر تو آخرت میں تمہیں کوئی بدلہ ملنے والا ہے نہیں، یہیں دنیا میں جو کچھ بھی ہوگا وہ مل جائے گا تمہیں۔ برا کرو گے تو دنیا والے تمہیں آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں اس برائی کا کوئی نہ کوئی نتیجہ تمہیں دکھا دیں گے، اس کا خمیازہ تمہیں بھگتنا پڑے گا۔ آخرت پر تمہارا ایمان نہیں، یقین نہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ جس چیز پر ہمارا ایمان نہیں، یقین نہیں، تو حقیقت میں وہ ہے بھی نہیں، ایسا نہیں ہے۔ بجلی کے کھلے ہوئے تار کو جس میں الیکٹرک دوڑ رہی ہے ہم دیکھتے ہیں، ہماری آنکھیں خوب اچھی طرح سے پوری توجہ سے اس پر نظر گڑاتی ہیں، لیکن ان کو کہیں بھی بجلی کا کرنٹ نظر نہیں آتا۔ اب ہم یہ کہہ دیں کہ اس میں کرنٹ نہیں ہے اور اس ننگے تار کو ہم چھو لیں، تو چھونے کے بعد جو کچھ بھی ہوگا اس کا نتیجہ کوئی دوسرا نہیں بھگتے گا، آپ ہی بھگتیں گے۔ اپنی ضد اور ہٹ دھرمی کا نتیجہ، اپنی حماقت اور بے وقوفی کا نتیجہ، اور جو کچھ کیا ہے اس کا نتیجہ۔ ایسے ہی قیامت کا معاملہ ہے، اگر آپ قیامت کو نہیں مانتے ٹھیک ہے، مت مانیے، لیکن جب قیامت کا دن آئے گا تو اس وقت اپنی حماقت کا نتیجہ کوئی اور نہیں، آپ ہی کو بھگتنا ہے۔ اپنی بےایمانی کا نتیجہ کوئی اور نہیں، آپ ہی بھگتیں گے۔ اور جو کچھ دنیا میں بدعمالیاں کی ہیں اس کے بدلے میں آپ کے ساتھ وہاں جو کچھ بھی ہوگا، پھر پچھتائے کچھ ہوگا نہیں۔ آپ لاکھ واویلا کریں، شور شرابہ کریں، مطالبہ کریں مجھے دوبارہ دنیا میں بھیجا جائے، اب میں نے دیکھ لیا ہے، اب میں سب کچھ ٹھیک کروں گا، لیکن دوبارہ دنیا میں پلٹنا آنا اور جو برائیاں کی تھیں ان کے بدلے میں نیکیاں کرنا، یہ سب موقع آپ کو نہیں دیا جائے گا۔ تو آپ کا ایمان ہے، آخرت پر یقین ہے، تو آپ کو چاہیے کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ بہتر سلوک کریں، اچھا سلوک کریں۔ پڑوسی آپ کا وہ فرد ہے جو آپ کے دکھ میں، سکھ میں، کسی دوسرے سے پہلے
سب سے پہلے شریک ہوتا ہے، آپ کی خوشی میں اور آپ کے غم میں۔ آپ کے گھر میں کوئی تکلیف، کوئی پریشانی، کسی بچے کو، بچی کو، بوڑھے کو، جوان کو ہو جائے، رات کا وقت ہو، تو رشتہ داروں کو بلانے اور ان کے آنے میں کبھی اتنا وقت ہو سکتا ہے کہ موقع نکل جائے ہاتھ سے، ایسے میں پڑوسی ہی آپ کے کام آئے گا۔ تو آپ کو ہمیشہ اپنے پڑوسی کا خیال رکھنا چاہیے اور اس کا احترام کرنا چاہیے۔ یہاں پڑوسی کے بارے میں یہ نہیں کہا اس کو کھانا دو، پانی دو، یہ کرو، وہ کرو، ایک اس سے بڑا لفظ استعمال کیا ہے، فلیکرم جار۔ اپنے پڑوسی کا احترام کرو، عزت کرو۔ ظاہر ہے کہ یہ لفظ تمام طرح کے حالات کو شامل ہے۔ پڑوسی بھی کئی طرح کے ہوتے ہیں، کوئی پڑوسی ایسا ہے بہت مالدار ہے، اور کوئی پڑوسی ایسا ہے کہ بہت غریب ہے، کوئی پڑوسی ایسا ہے کہ متوسط طبقے کا ہے، کوئی پڑوسی ایسا ہے جو آپ کا رشتہ دار بھی ہے، آپ کا ہم مذہب بھی ہے، اور کوئی ایسا ہے آپ کا رشتہ دار بھی نہیں، آپ کا ہم مذہب بھی نہیں۔ لیکن جو لفظ شریعت نے استعمال کیا ہے، اس لفظ کا اطلاق تمام طرح کے پڑوسیوں پر ہوتا ہے۔ پڑوسی ہے تو اس کا احترام کریں، آپ اس کے ساتھ ظلم و زیادتی نہ کریں، اس کے ساتھ گالی گلوچ نہ کریں، اس کے ساتھ غلط ویوہار اور برتاؤ نہ کریں۔ اور اگر آپ نہیں مانیں اس بات کو، تو ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ تھوک کے آنسو لگا کر روئیں گے۔ پڑوسی بہت اہم چیز ہے ہمارے سماج کی، اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک صحیح حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں، ما زال جبریل یوصینی بالجاری حتی ظننت انہ سیورثہ۔ حضرت جبریل جب بھی میرے پاس آتے ہیں، مجھے اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا اور نیک برتاؤ کرنے کی تلقین کرتے ہیں، بار بار تلقین کرنے، اور ہر بار آنے پر پڑوسی کے خیال رکھنے کا حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے حکم، وصیت مجھے یہ سوچنے پر مجبور کرنے لگی کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ شریعت پڑوسی کو وارث بنا دے گی، کیونکہ اتنا زیادہ خیال رکھنا، اتنی زیادہ تلقین، اس سے تو لگتا ہے کہ پڑوسی کو وارث بنایا جا رہا ہے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، حضرت جبریل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے ہیں، حضرت جبریل فرشتوں کے سردار، اور آپ رحمت للعالمین اور آخری نبی ہیں، جب بھی آتے ہیں کسی ضرورت سے آتے ہیں، لیکن جب بھی آتے ہیں تو اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں، اور اسی کے ساتھ پڑوسی کا خیال رکھنے، اس کا احترام کرنے، اس کی عزت کرنے کا ضرور پرستاؤ رکھتے ہیں، حکم رکھتے ہیں، تلقین کرتے ہیں، پڑوسی کا خیال رکھتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوسی، ظاہر ہے کہ یہ حکم جو آپ کو ہو رہا تھا، یہ در حقیقت آپ کی امت کو ہو رہا تھا، کیونکہ جو حکم آپ کے لیے، اگر اللہ رب العزت نے اس کو خاص نہیں کیا ہے، تو مخاطب آپ ہیں لیکن مراد امت ہے، اور اگر اللہ رب العزت نے خاص کر دیا ہے تو پھر وہ حکم آپ ہی کے لیے ہے، امت اس میں شریک نہیں ہے۔ تو حکم دو طرح کے ہیں شریعت میں، رسول اکرم کو جب مخاطب کر کے کوئی بات کہی جاتی ہے، اگر اس میں خاص کر دیا جائے کہ یہ آپ کے لیے حکم ہے، خالصتاً لک من دون المومنین، تو اس میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہوتا۔ لیکن ایک عام حکم ہوتا ہے، آپ کی اس میں خصوصیت نہیں رکھی جاتی، تو وہ مخاطب آپ ہوتے ہیں لیکن حکم وہ امت کو ہوتا ہے۔
تو امت کے لیے یہ حکم ہے کہ پڑوسی کا خیال رکھیں۔ پڑوسی تین طرح کے ہوتے ہیں عام طور پر۔ ایک وہ شریعت نے جس کے تین حقوق ہمارے اوپر رکھے، اور ایک وہ ہے جس کے دو حقوق ہیں، اور ایک وہ ہے جس کا ایک حق ہے ہمارے اوپر۔ اور حق والے کا اگر ہم حق نہیں دیں گے تو اول تو ہم ظالم ہوں گے، پھر ہم بے پرواہ کہلائیں گے، ہم مجرم کہلائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اپنی ذمہ داری کو صحیح طریقے سے ہم نے نبھایا نہیں۔ تو جو پڑوسی جس کے تین حق ہیں ہمارے اوپر، وہ ایسا پڑوسی ہے جو مسلمان ہے، ہمارا رشتہ دار ہے، اور پھر پڑوسی ہے۔ تو ایک حق اس کا اسلام کا ہے، ایک حق اس کا رشتہ داری کا ہے، اور ایک حق اس کا پڑوسی کا ہے۔ تو تین حق ہیں اس کے۔ ایک ایسا ہے جس کے دو حق ہیں، مسلمان ہے اور ہمارا پڑوسی ہے، رشتہ دار نہیں ہے، دو حق ہیں اس کے۔ اور ایک ایسا ہے جس کا ایک حق ہے، مسلمان بھی نہیں ہے، رشتہ دار بھی نہیں ہے، لیکن ہمارے پڑوس میں رہتا ہے، ہندو ہے، جینی ہے، بودھ ہے، عیسائی ہے، یہودی ہے، کوئی بھی ہے، ہمارے پڑوس میں رہتا ہے، ہمارے اوپر اس کا ایک حق ہے، اور اس حق کے بارے میں ہم سے قیامت میں باز پرس ہوگی۔ تو ہمیں باز پرس سے بچنا ہے، اور بچنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ہم اس کے حق کو ضائع نہ کریں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں دوسرا حق بتلایا مہمان کا۔ مہمان دور سے آتا ہے، پڑوسی نہیں ہوتا، مسافر ہوتا ہے، کبھی کبھی بے سر و سامان ہوتا ہے، کوئی بھی صورت ہو اس کی، بہت زیادہ دور سے آیا ہو، کم دور سے آیا ہو، رشتہ دار ہو ہمارا، رشتہ دار نہ ہو، مالدار ہو یا فقیر ہو، بہرحال ہر صورت میں وہ مہمان کہلاتا ہے۔ اور مہمان کی مہمان نوازی، اس کا خیال، اس کی عزت، اس کا احترام، یہ شریعت کا عام حکم ہے، اس میں کسی طرح کے سمجھوتے کی گنجائش نہیں۔ مہمان کا خیال رکھنا، یہ انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والتسلیم کی وہ سنت جاریہ ہے کہ کسی بھی نبی نے اس میں ذرہ برابر کوتاہی نہیں کی۔ تمام انبیاء اکرام اپنے آنے والے مہمانوں کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے۔ قرآن شریف میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت لوط علیہ الصلاۃ والسلام، ان کا تذکرہ کیا گیا ہے، اور صاف صاف بتلایا گیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جب اللہ رب العزت کے بھیجے ہوئے فرشتے انسانی شکل میں پہنچے تو اتنے خوش ہوئے، اتنے خوش ہوئے کہ ان کے پاس اس وقت کوئی اور چیز ان کو کھلانے یا پیش کرنے کی تھی نہیں۔ تو ان کے پاس ایک بچھڑا تھا، ذبح کیا، اس کو گوشت نکالا اور بھونا، اور پھر اچھے انداز میں اس کو پیش کر دیا ان کے سامنے، کھائیے، یہ کون ہے؟ نبی ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام۔ آنے والے فرشتے انسانی شکل میں ہیں، اس لیے حضرت خلیل اللہ ان کو پہچان نہیں رہے۔ جب وہ نہیں کھا رہے تو آپ کو تشویش ہوئی، کیا بات، میں نے ایسی چیز پیش کی جو ان کو اچھی نہیں لگتی، جس کو یہ کھاتے نہیں، یا کوئی اور بات، دشمن تو نہیں؟ طرح طرح کے خدشے دل میں پیدا ہو رہے ہیں۔ آخر فرشتوں نے یہ خاموشی توڑی، فرمایا ہم انسان نہیں ہیں، آپ کے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، اور وہاں لوط کی قوم کو سزا دینے کے لیے آئے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا تعجب، آپ کی حیرانگی دور تو ہوئی، لیکن ایک ساتھ ہی میں ایک پریشانی اور لاحق ہوئی۔
حضرت لوط، ان کی بستی کو یہ عذاب کرنے آئے ہیں، وہاں تو حضرت لوط بھی ہے، ان کے رشتہ دار بھی ہیں اور کچھ مسلمان بھی ہیں، اور جب عذاب آئے گا تو یہ لوگ بھی اس کے تحت. کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، وہاں تو لوط ہے. کہا کہ ہاں آپ گھبرائیے مت، اللہ رب العزت نے پورا انتظام کیا ہوا ہے، مسلمانوں کو حضرت لوط کو بالکل بچا لیا جائے گا، انہیں کوئی گزر نہیں پہنچائی جائے گی، کوئی تکلیف نہیں ہوگی. باقی لوگ سزا کے مستحق ہیں، سزا پا کر رہیں گے. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات. آپ دیکھیں کہ پڑوسی کا خیال اور مہمان کا خیال. حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی وہ حدیث جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف میں ذکر کیا ہے، جس میں یہ بتلایا گیا کہ آپ کی شان تو یہ ہے، جب آپ نے آ کر ذکر کیا کہ مجھے اپنی جان کا خطرہ ہو رہا ہے، تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے ان کو بتلایا، واللہ لا یخذیک اللہ ابدا، انک لتصل الرحم، اور اسی میں ذکر کیا تقر الضیف، صلہ رحمی اور مہمان نوازی، یہ آپ کے اوصاف حمیدہ ہیں، آپ کو کیسے کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے. جس کی عادات میں یہ چیز شامل ہو، پڑوسی کا خیال رکھے، اپنے مہمانوں کا خیال رکھے، تو وہ آدمی بہت ہی بہتر اور اللہ رب العزت کی رضامندی اور خوشنودی میں زندگی گزارنے والا ہے. ناظرین، اس روایت میں ایک چیز اور ذکر کی گئی ہے، اور وہ ہے کہ اگر آپ اچھی بات کہہ سکتے ہیں تو کہیے، نہیں کہہ سکتے ہیں فلیسکت، خاموش رہیے. بلا ضرورت بولنا یا ایسا بولنا جس سے دوسرے کو پریشانی ہو، یہ ناپسندیدہ ہے اور یہ آپ کے لیے وبال جان بن سکتا ہے، اس سے پرہیز کیجیے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین، یہاں پر آتے ہیں ہم اپنے اس ایپیسوڈ کے اختتام پر، پھر ملیں گے کہ نئے موضوع کے ساتھ اس پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.